जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बानी एमक्यूएम के ख़िलाफ़ किंगस्टन क्राउन कोर्ट में हेट स्पीच का केस ज़ेर समात है। बिलाखिर पहले गवाह ने अपना जो बयान है उसे कलमबंद करा दिया है। ये गवाह कौन है और उसकी गवाही कितनी अहमियत की हामिल है, जिसके दौरान जो दलाइल और जो सवालात और जवाबात हुए उसमें ज़िक्र हुआ कराची की सियासत का, जमीयत उलमा पाकिस्तान का, जमात इस्लामी का, APMSO का, सिंधी बोलने वालों के तासुब का और महाजरों की पाँचवीं कौमियत को तस्लीम करने के नारे का, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट। इसके साथ ही MQM के 3 विंग्स का जिक्र हुआ, जिसमें एक पॉलिटिकल, दूसरा अस्करी और तीसरा फलाही। इसके साथ ही MQM के जवाल, अरूज, सैयद मुस्तफ़ा कमाल और बहुत कुछ आज डिस्कस हुआ। बहुत कुछ आज जो मामला थे कराची की सियासत के, वो उसकी गूंज सुनाई दी बरतानिया की 12 रुकनी जूरी के सामने। तमाम तर जो हकाइक हैं आज के इस व्लॉग में आपके सामने बयान करने जा रहा हूं। 2 रिक्वेस्ट हैं आपसे, एक ये इस व्लॉग को मुकम्मल देखिएगा बराए करम, और दूसरी रिक्वेस्ट आपसे ये कि अगर आपने मेरे YouTube चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम सब्सक्राइब और बेल आइकन को लाजिम प्रेस कीजिएगा, क्योंकि बेल आइकन के प्रेस करने से जैसे कोई नई वीडियो या व्लॉग अपलोड होगा तो सबसे पहले आपको मिल जाएगा नोटिफिकेशन के ज़रिए और आपको मेरी वीडियो सर्च करना नहीं पड़ेगी। अच्छा जी, ये बयान कितना इम्पॉर्टेंट है और ये बयान सबसे पहले इनका क्यों कलमबंद किया गया, इसकी वजूहात मैं आपको बताऊंगा और मैं आपको बताता हूं कि वो कौन है जिसका बयान कलमबंद हुआ है। सबसे पहले जो वो बरतानवी मुसन्निफ़ हैं डॉक्टर निकोला खान, जो कि पाकिस्तानी सियासत, ख़ासकर MQM की सियासत, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान में जो सियासत के अंदर तशद्दुद का जो उनसर है और जो बरतानवी समाजी मामलात हैं उस पर गहरी नज़र रखते हैं ये मुसन्निफ़ हैं। और इन्होंने जो बयान कलमबंद कराया है उसमें उन्होंने आगाज़ 70 की दिहाई से किया है। उन्होंने अपने बयान में ये कहा कि 70 की दिहाई में अफ़गान जिहाद जब शुरू हुआ और यूनिवर्सिटीज़ के अंदर असलहा शुरू हुआ लाया जाना और उसकी सियासत शुरू हुई, तो APMSO का क़याम बानी MQM ने किया। और उसके बाद 1984 में उन्होंने महाजिर कौमी महाज की बुनियाद रखी। उनमें से एक मुतालबा ये था कि महाजरों को 5वीं कौमियत के तौर पर तस्लीम किया जाए। मैं ये गवाह आपको पढ़ के बता रहा हूँ। ये जो डॉक्टर मुसन्निफ़ हैं निकोला खान, इन्होंने जो बयान कलमबंद कराया, उन्होंने कहा कि जब APMSO के बाद महाजिर कौमी महाज की बुनियाद रखी गई, यानी कि महाजिर कौमी मूवमेंट, तो उसके बाद महाजरों में और पठानों में फसादात हुए और उसके नतीजे में जो MQM है उसको अरूज नसीब हुआ, क्योंकि जो उर्दू बोलने वाले थे वो MQM के करीब हुए। लेकिन फिर जो पाक फ़ौज थी, पाकिस्तानी फ़ौज ने कराची के बिगड़ते हुए हालात के बायस ऑपरेशन किया और उसके नतीजे में 92 में बानी MQM पाकिस्तान छोड़कर बरतानिया में मुंतकिल हो गए। लेकिन वो ये कहती हैं कि जो हालात ख़राब हुए और उसका फ़ायदा MQM को हुआ और 1984 में 88 में MQM मुल्क की तीसरी बड़ी सियासी क़ुव्वत के तौर पर उभर कर सामने आई। डॉक्टर निकोला खान ने बताया कि बानी MQM का पार्टी पर ना सिर्फ जब वो पाकिस्तान में थे तब कंट्रोल रहा, बल्कि जब वो पाकिस्तान से बरतानिया मुंतकिल हुए तब भी उन्होंने पार्टी पर अपनी जो गिरफ्त थी वो मजबूत रखी और वो टेलीफोन के ज़रिए ही ये तमाम तर जो मामलात हैं उसको कंट्रोल किया करते थे। फिर वो कहती हैं कि जो पाकिस्तानी सियासत है उसमें तशद्दुद का उनसर हमेशा से रहा है। ना सिर्फ MQM बल्कि दीगर जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं और जो लीडर्स हैं उनकी जो स्पीचेस हैं उसमें वो उनसर को देखा जा सकता है। उसके साथ ही वो ये कहती हैं कि 2015 में रेंजर्स ने MQM का जो मरकज़ 90 है उसमें छापा मारा और छापे के बाद जो टेलीविज़न, जो पाकिस्तानी टेलीविज़न्स हैं, उन्होंने तमाम तर नशरियात को बराह रास्त चलाया। तो जिसके बाद MQM को जो पहली सुबकी का जो सामना करना पड़ा वो पहली सुबकी वो थी। और वो ये कहते हैं कि जी ये जो छापा मारा गया था ये सेनेट में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हमायत की थी बानी MQM ने, तो उसके अगले रोज़ ये मारा गया। एक सवाल के जवाब में उन्होंने ये बताया कि MQM के बुनियादी तौर पर 3 विंग्स हैं।
ایک پولیٹیکل ونگ ہے جو کہ سیاسی معاملہ دیکھتا ہے، دوسرا عسکری ونگ ہے جس نے کراچی میں جو فسادات اور جو حالات خراب کرنے کے زمرے میں آتا ہے، اور تیسرا فلاحی ونگ ہے جو کہ خدمت خلق کا ذکر ہوا کہ خدمت خلق کے ذریعے کام ہوتا ہے۔ تو انہوں نے بتایا کہ لیکن ایم کیو ایم عسکری ونگ کو ہمیشہ سے ڈس اون کرتی رہی ہے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ ایم کیو ایم کا ایک عسکری ونگ بھی موجود تھا۔ اچھا، اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ جی پاکستان عام طور پر جو پاکستانی ہیں، پاکستانی میڈیا ہے اور پاکستانی پولیٹیکل ورکرز ہیں، وہ ایم کیو ایم کی جو پرتشدد جو ایکٹیویٹیز ہیں اس کو پسند نہیں کرتے، اور جو پاکستانی لیڈرشپس بھی ہے مجموعی طور پر وہ بھی ایم کیو ایم کے خلاف بات کرنا پسند کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ جو الطاف جو بانی ایم کیو ایم ہے ان کا جو نعرہ تھا اب وہ اس بنیاد پر تھا کیونکہ جو کراچی میں جو اردو بولنے والے تھے، جو تقسیم ہند کے بعد پاکستان اور خاص کر کراچی میں ان کی اکثریت آباد ہوئی تھی، تو وہ یہ سمجھتے تھے کہ ان کو جو شہری سندھ تھا اس میں جو نوکریاں تھیں ان کا کوٹا بھی جو دہی سندھ والے ہیں ان کو دے دیا جاتا تھا۔ اور خاص کر پاکستان میں 4 بڑی قومیتیں ہیں، پٹھان ہیں، مہاجر ہیں، بلوچ ہیں، سندھی ہیں، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو نعرہ لگایا گیا تھا اور جو مقبولیت حاصل کی وہ بیسکلی مہاجروں کو 5ویں قومیت کے نعرے اور ان کو تسلیم کرنے کا یہ نعرہ تھا، جس کی وجہ سے ایم کیو ایم کو انتہائی عروج ملا۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے یہ حکم دیا تھا پیمرا کو کہ بانی ایم کیو ایم کا نام اور تصویر میڈیا پر نہیں چلنی چاہیے، جس کے باعث یہ تمام تر جو صورتحال پاکستان میں ہے کہ ان کے خلاف کسی بھی قسم کی خبر نہیں چلتی، ان کا نام اور ان کی تصویر نہیں چلتی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے بھی زیادتی کرتے رہے ہیں کراچی میں، اور جو ماورائے عدالت جو قتل ہوتا رہا ہے ماضی میں وہ بھی ریکارڈ کا حصہ۔ لیکن ایک اور امپورٹنٹ بات کی ہے، انہوں نے کہا کہ ایم کیو ایم بھی معصوم نہیں ہے اس پوری صورتحال میں۔ انہوں نے بھی پاکستانی ریاست کے جو نشانی سمجھی جاتے ہیں اور جو پلرز ہیں ان کو براہ راست ہٹ کیا ہے، تشدد کیا ہے، حملے کیے ہیں۔ اس کے نتیجے میں جو پاکستان میں عمومی طور پر رائے ہے وہ ایم کیو ایم کے بارے میں بہت اچھی نہیں ہے۔ اس میں ذکر کیا بھتہ خوری کا، تشدد کا۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ میڈیا کو دبانے کے لیے ایم کیو ایم کی جو پالیسی تھی وہ انتہائی خطرناک تھی، جس کی وجہ سے میڈیا ان کو لمحہ بہ لمحہ کوریج دیتا رہا، لیکن جیسے ہی ایم کیو ایم کا زوال ہوا تو ڈیفینیٹلی میڈیا نے پھر اپنی دوسری لائن کا اختیار کی۔ انہوں نے ایک اور اہم بات کی، انہوں نے کہا کہ ایک وقت تھا جب کراچی کے جو نوجوان ہیں وہ ایم کیو ایم میں بڑی تعداد میں شمولیت کو فخر محسوس کرتے تھے، پرکشش تھی شمولیت، کیونکہ وہ طاقت ان کو احساس ہوتا تھا جیسے ہی وہ ایم کیو ایم میں جاتے تھے تو انہیں طاقت کا یہ احساس ہوتا تھا۔ اچھا، جو بانی ایم کیو ایم کی سماعت کے دوران ہی جو کیس ہے اس میں پروسیکیوشن نے ویڈیوز پروڈیوس کی ہیں، جو فوٹیجز پروڈیوس کی ہیں، تصاویر ہیں جو کہ اے آر وائی سما ٹی وی کے اوپر حملے کی ہیں۔ کراچی پریس کلب کے باہر جو سپیچ کر رہے تھے بانی ایم کیو ایم، اس کے بعد جو خواتین تھیں وہ یہ کہہ رہی تھیں کہ بھائی آپ ہمیں اشارہ کیجئے، آپ ہمیں حکم کیجئے، ابھی ہم یہ جو کوریج نہ کرنے والے میڈیا ہاؤسز ہیں ان کے اوپر اٹیک کرتے ہیں، اور اس کے بعد وہ اٹیک ہوا۔ تو یہ آج جو سٹیٹمنٹ تھا ڈاکٹر نکولا خان کا یہ قلم بند کیا گیا ہے، اس میں جو سوال جواب ہوئے وہ جو تمام تر جو سچویشن تھی وہ میں نے سامنے آپ کے رکھی ہے۔ یہ پہلے گواہ تھے، اور کیوں یہ قلم بند کیا گیا اس کی وجہ میں بتا دیتا ہوں کہ بیسکلی جو 12 رکنی جو جیوری بینچ تھا وہ یہ سمجھنا چاہتا تھا کہ پاکستان کی پولیٹکس کیا ہے، پولیٹیکل پارٹیز کیسے ورکنگ کرتی ہیں، اور جو ایم کیو ایم کیا ہے، اور ایم کیو ایم کی جو تنظیمی سٹرکچر یا اس کا طرز سیاست تھا وہ کیا تھا۔ تو بیسکلی 12 رکنی جو جیوری بینچ ہے اس کے سامنے یہ تمام تر آج یہ سٹرکچر رکھا گیا ہے تاکہ وہ جب یہ کیس چلائیں تو ان کے ذہنوں میں پس منظر اور جو پیش منظر ہے وہ دونوں سامنے رہیں۔ یہ جو پیش رفت تھی، سب سے اہم پیش رفت تصور ہوتی ہے، وہ یہ تمام تر تفصیلات تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اپنے نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ یہ ولاگ اچھا لگا تو اس کو شیئر بھی کر دیجیے گا۔ آخر میں ایک ریکویسٹ کہ اگر آپ نے میری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب اور بیل آئیکن کو لازم پریس کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔